पेश करूंगा, मगर ये दोबारा आपने कहा है आपकी आखिरी आखिरी समाज को सलाम दिलकर आबादी का अखलाक भाई राशिद भाई कि तूने مختصر ہے اور مجھے ٹرین بھی لے کے چلنا ہے منزل تک یہ ٹرین پہنچنے والی ہوگی صدر باوقار کی اجازت ہوگی پھر اگلے سال کے لیے یہ ملتوی ہو جائے گا مشاعرہ ٹرین میں پیش کرتا ہوں ٹھیک ہے پیش کرتا ہوں کتنے لوگ دیکھتے ہیں اور کتنے لوگ سوار ہوتے ہیں انشاءاللہ یہاں سبھی ٹکٹ لے کر کے بیٹھے ہیں اس خوبصورت ٹرین پر سفر کرنے کا یہ ٹرین کہاں جاتی ہے ملاحظہ فرمان آپ داد دے رہے ہیں اس وقت مجھے کوئی بہت تعجب نہیں لگ رہا ہے مگر خدا کی قسم چچا کی داڑھی سینے مدنی کی رے بندے والے